बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैप्टर नंबर 12 पाकिस्तान की तिजारत खारजा। एक चैप्टर में हम पढ़ने जा रहे हैं ग्लोबल विलेज के बारे में। दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, आलमी कौम बन चुकी है। हर मुल्क अपनी ज़रूरियात खुद पूरी नहीं कर सकता, दरामदात करनी पड़ती हैं, बरामदात करनी पड़ती हैं, क्योंकि मशीनरी टेक्नोलॉजी लेनी पड़ती है। मसारिफ पैदाइश कम हो जाएँ तो फिर कफ़ायत होती है, कौमी आमदनी मेरे ज़िंदगी में इजाफा इस तरह मुमकिन होता है। फिर हम बरामदात पढ़ेंगे पाकिस्तान की कौन सी हैं अहम बरामदात, जो हम भेज रहे हैं सामान, वो बरामदात होती हैं। किन मुल्कों को भेज रहे हैं वो पढ़ेंगे। कौन सी चीज़ें बाहर से मंगवा रहे हैं, यानी दरामदात कौन सी हैं वो पढ़ेंगे। किन मुल्कों से हम सामान मंगवाते हैं वो पढ़ेंगे। फिर ग्लोबलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। मल्टी नेशनल कंपनीज जो हैं बड़ी बड़ी बलाएँ बन चुकी हैं, ट्रिलियन डॉलर्स में हैं जो उनकी मालियत है, वो उनके बारे में पढ़ेंगे। फिर एक इदारा जो कि पूरी दुनिया में आज़ाद तजारत को फ़रोग़ देता है, यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसके बारे में पढ़ेंगे। ये सारा कुछ पढ़ने के बाद हम अगला चैप्टर शुरू करेंगे, मगर अगला चैप्टर शुरू करने से पहले एक्सरसाइज करते हैं। तवाज़ुन अदायगी क्या होती है, ये बड़े अहम टॉपिक थे। शरह मुबादला क्या होता है, ये अहम टॉपिक थे इस चैप्टर के, बहुत ज़्यादा तवाज़ुन अदायगी वाला। तो जनाब इसके पहले इसके MCQs का लेते हैं, उसके बाद फिर इसके शार्ट की तरफ दौड़ते हैं। तरक्की याफ्ता ममालिक तरक्की पजीर मुल्कों को बरामद करते हैं तैयार शुदा अशिया और मसनूआत, और ये उल्टा चक्कर होता है। जो हम जैसे गरीब ममालिक हैं वो खाम माल बाहर मुल्कों को भेजते हैं, उसका पेमेंट कम होती है, और वो मुल्क किसी खाम माल से चीज़ें तैयार करके मोहर लगा कर और हमें वापस करते हैं महंगे दामों। तो ये चक्कर है सारा कहानी। पाकिस्तान दरामद करता है बाहर, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान बाहर से पेट्रोलियम मसनूआत दरामद करता है। चावल तो भेजता है पाकिस्तान, टेक्सटाइल भेजता है, बहुत बड़ी हमारी एक एक्सपोर्ट ग्रुप है, और खेलों का सामान पाकिस्तान भेजता है। पाकिस्तान एक और चीज़ क्या भेजता है, फल और सब्जी भी बाहर भेजता है। पाकिस्तान की दरमदाद में सबसे अखराजात जो मशीनरी पर होते हैं, सबसे ज़्यादा बाहर से मशीनरी मंगवाने पर खर्चा लगाते हैं। पाकिस्तान ने अपनी करेंसी पहली दफ़ा कमी की थी 1972 में। पहली हमारी जो करेंसी है वो डॉलर के इक्विवेलेंट होती थी, बल्कि जनरल अयूब खान के दौर में सिर्फ 3 रुपये का डॉलर था, अंदाज़ा लगा लें। अब तकरीबन 279.80 का डॉलर है। 1960s में 3 रुपये का सिर्फ डॉलर होता था। पाकिस्तान चावल बरामद करता है सेंट्रल मशरक़ी वस्ती के ममालिक, यानी ये मिडल ईस्ट जो है, ब्राज़ील को करता है, ईरान को करता है। इलाकाई ताउन की तंजीम का नाम है इकनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ECO। सार का क्याम 1985 में अमल में लाया गया। साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन, WTO, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन 1994 में क्याम अमल में लाया गया। मुदर्रिस खाली जगह पुर करें। पाकिस्तान की बरामदात में सबसे ज़्यादा हिस्सा टेक्सटाइल और उसकी मसनूआत का है। बेडशीट्स, टावल वगैरह, कपड़ा हो गया, फैब्रिक जिसको कहते हैं। पाकिस्तान की निस्बत दरामद बरामद नामवाफिक रहती है, यानी हमारी बरामदात कम है और दरामदात बहुत ज़्यादा है उसके मुकाबले। पाकिस्तान में लचकदार शरह मुबादला नाफिज है, फिक्स नहीं है। RCD का नया नाम है ECO। RCD थी पाकिस्तान, ईरान, तुर्की ने मिलकर तंजीम बनाई थी, रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट, जिसको फिर 1985 में ECO के नाम से किया गया। 8 जनवरी 1982 तक पाकिस्तानी रुपया अमेरिकी डॉलर के साथ वाबस्ता रहा, उसके बाद अलहदा हो गया। WTO के मुआहदा ट्रिप्स के मुताबिक हर मुल्क अपनी इजादात और ट्रेड मार्क का मालिक होगा। WTO के क़याम का जो बुनियादी मकसद है वो बैनुल-अक़वामी तिजारत को आज़ाद करना है। लेकिन आपको देखें कि आज का टैरिफ्स के मसले बने हुए सारे, उसकी वजह ये भी है कि जो अमेरिका है, जो हमारा चाचा ट्रंप है, उन्होंने अपने आप को WTO से अलग कर दिया है। तो अब वो अपनी मर्ज़ी से जो है ना वो टैरिफ लगा रहे हैं और सारा कुछ करते जा रहे हैं। एक तिजारती जंग है जो दुनिया में जारी है, स्पेशली चाइना के साथ। जनाब लॉज पे जब हम अगले सवाल करने जा रहे हैं। अच्छा, पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान की अहम दरामदात कौन सी हैं, पेज नंबर 210।
پاکستان بیرونی ملک سے بہت سی اشیاء درآمد کرتا ہے. ان درآمدی اشیاء کو ہم 3 بڑی اقسام میں تقسیم کرتے ہیں. پرائمری گڈز یعنی بنیادی اشیاء ہیں، نیم تیار شدہ اشیاء ہیں، سیمی مینوفیکچرڈ گڈز ہیں اور مینوفیکچرز گڈز ہیں. پاکستان کی اہم درآمدات میں تیل سب سے زیادہ ہم باہر سے لیتے ہیں. کھانے کا تیل بھی لیتے ہیں کئی ارب ڈالر کا، تو ہم پیکولو سموسوں کو تلنے کے لیے کھانے کا تیل لیتے ہیں، اسپیشلی ملیشیا سے منگواتے ہیں پام آئل. ایلومینیم باہر سے آتا ہے، اسٹیل آتا ہے، ادویات آتی ہیں، پلاسٹک، کیڑے مار ادویات، ریشمی دھاگا، ٹیکسٹائل مشینری، زرعی مشینری. دیکھیں مشینری بنیادی چیز جو ہمارے پاس نہیں ہے، اور بجلی کی مشینری وغیرہ شامل. یہ بات پاکستان کی اہم برآمدات کون سی ذرا کہ یہ ہم چیک کرتے ہیں کہ پاکستان باہر بھیج کیا آ رہا ہے. زیادہ موٹی موٹی باتیں جو ہیں 207 نمبر پیج ہے. پاکستان بہت سی اشیاء دوسرے ممالک کو برآمد کرتا ہے. ان اشیاء میں خام مال بھی ہے، نیم تیار شدہ اشیاء بھی ہیں، اور وہی بات ہے کہ تیار شدہ اشیاء بھی شامل ہیں. پاکستان اب اس کے بعد جناب یہ بتانے کے بعد یہ نہیں بتانا کہ کن ملکوں کرتا ہے، بلکہ اہم نام بتانے ہیں. اس کے بعد یہ نام دے دیں. پاکستان کی برآمد کی جانے والی اہم اشیاء میں کپاس، کاٹن اور اس سے تیار کردہ مصنوعات یعنی ٹیکسٹائل مصنوعات، سوتی دھاگا، کاٹن یارن پاکستان ایکسپورٹ کرتا ہے باہر، بہت زیادہ کرتا ہے. سوتی دھاگا، سوتی کپڑا بھی ایکسپورٹ کرتا ہے. 10% ہم پورے ایکسپورٹ کا سوتی کپڑا کرتے ہیں، اور دھاگا ہم 61% کرتے ہیں. ان اشیاء میں ٹیکسٹائل انڈسٹری. اس کے بعد پاکستان جناب چمڑا اور اس کی مصنوعات، لیدر جیکٹس اور لیدر گوڈز وہ کرتے ہیں. باسمتی چاول پاکستان کا نمبر 1 ہے دنیا میں، کوئی شک نہیں ہے. اور اس کے علاوہ قالین پاکستان کے مشہور ہیں. مچھلی اور اس کی مصنوعات. بس ٹھیک ہے، 5-6 نام بڑے بڑے اس نے کہا تھا. اس نے سارے نہیں کہا تھا، انہوں نے کہا تھا اہم برآمدات چند بڑی ہیں. اور اس کے بعد اگلا سوال آ گیا. توازن ادائیگی سے کیا مراد ہے؟ پیج نمبر 211. یہ بہت اہم ترین ٹاپکس ہیں، لانگ کے اور شارٹ کے بھی. کسی ملک کے باشندوں اور دنیا کے دیگر ممالک کے باشندوں کے درمیان جو معاشی لین دین کی ادائیگیاں ہوتی ہیں، اس کو توازن ادائیگی یا بیلنس آف پیمنٹس، ادائیگیوں کا توازن کہا جاتا ہے. جب کسی ملک کی مجموعی وصولی ادائیگی کی نسبت زیادہ ہو تو ادائیگیوں کا توازن اس ملک کے حق میں رہتا ہے. لیکن اب بات ہو رہی ہمارے جیسے ملکوں کی، جب وصولیوں کی نسبت ادائیگیاں زیادہ ہو، یعنی جب آپ کی برآمدات کم ہو، وصول کم ہو رہا ہو پیسہ، اور ٹرانسفر زیادہ ہو رہا ہو باہر، تو پھر ادائیگیوں کا توازن انفیوریبل یعنی مخالف کہلاتا ہے. چکر ہے جی. تو بنیادی طور پر جو ترقی یافتہ امیر ممالک ہیں، ان میں جو توازن ادائیگی ہیں وہ فیوریبل ہوتی ہیں، اور ہم جیسے ملک جو ہیں ان کی انفیوریبل ہوتی ہیں. اگلے جو 2 شارٹ کوسچن ہے، اس کا ایگزیکٹ جواب جو ہے وہ کتاب کے اوپر نہیں ہے، پر گھبرانا نہیں ہے. استاد محترم الحمدللہ موجود ہیں. توازن تجارت سے کیا مراد ہے، اور توازن تجارت کس صورت میں موافق ہوتا ہے؟ یہ اصل میں ادائیگی سے ملتی جلتی بات ہے، مگر تھوڑے سے الفاظ ڈفرینٹ ہیں. تو یہ دونوں سوال میں نے یہاں پر کر دیے ہیں. میں ورڈ میں نے اوپن کیا ہے، یہاں سے نوٹ کر لیں. توازن تجارت یعنی بیلنس آف ٹریڈ سے مراد ایک مخصوص مدت کے دوران کسی ملک کی برآمدات یعنی ایکسپورٹس اور درآمدات یعنی امپورٹس کی مالیاتی قدر کا فرق ہے. اسے تجارتی توازن یا بین الاقوامی تجارتی توازن بھی کہتے ہیں. اس کو مندرجہ ذیل فارمولے سے اس کا کلیئر کیا جاتا ہے. توازن تجارت برابر ہے کل برآمدات منفی درآمدات کی کل مالیت. اگر جواب پلس میں آ جائے تو اس کا مطلب ہے آپ کا جناب وہ توازن ٹھیک تھا. اگر جواب مائنس میں آ جائے اس کا مطلب آپ نے باہر سے زیادہ سامان منگوایا تھا اور بھیجا کم تھا، تو خسارہ. اس کو تجارتی خسارہ بھی کہا جاتا ہے. اگر کبھی سوال آ جائے تجارتی خسارے سے کیا مراد ہے، اس کا بھی یہ مطلب ہے کہ جب آپ کی تجارت میں توازن نہ رہے، یعنی آپ چیزیں کم ایکسپورٹ کریں مگر باہر سے زیادہ چیزیں منگوائیں، تو پھر آپ کو توازن ادائیگیوں اور توازن تجارت میں انفیوریبل جو یار وہ صورتحال درپیش ہوتی ہے. اس کو تجارتی خسارہ بھی کہا جاتا ہے. اب اگلا جو شارٹ کوسچن اس کا جواب یہ ہے کہ کب موافق یعنی بہتر کب ہوگا آپ کے لیے، اور کب اچھا نہیں ہوگا. عام بات اچھے ہونے کی ہے. توازن تجارت اس صورت میں موافق ہوتا ہے، اگلے شارٹ کا جواب ہے، جب کسی ملک کی برآمدات کی کل مالیت اس کی درآمدات کی کل مالیت سے زیادہ ہو. اس صورتحال کو ٹریڈ سرپلس یا تجارتی فاضل بھی کہا جاتا ہے، اور یہ کسی بھی ملک کے لیے بہت ہی اچھی اور فیوریبل صورتحال ہوتی ہے.
تو یہ دو شارٹ کوسچن تھے، ایک یہ تھا، ایک یہ تھا. آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اور یہاں پر بھی اس کو روک کر اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں. MS ورڈ کو بند کر دیتے ہیں. تو توازن ادائیگی کب بہتر ہوتا ہے، یہ اسی ڈیفینیشن میں آ گیا جو سوال نمبر 3 تھا، کب بہتر ہوتا ہے. دوبارہ پھر چلتے ہیں سوال نمبر 3 والے پیج 211 پیج پر. اب یہ پہلی لائن ہے جناب، جب کسی ملک کی مجموعی وصولی ادائیگیوں کی نسبت زیادہ ہو تو ادائیگیوں کا توازن اس ملک کے حق میں یعنی فیوریبل کہلاتا ہے. بس اب یہاں تک کرنا، یہاں تک. یہ اگر انفیوریبل کا بھی پوچھا جاتا تو پھر نیچے والی لائن بھی آپ نے کر دینی تھی. بہت ہی اہم ترین ٹاپک ہے اور اسی سے ریلیٹڈ 2-3 لانگ سوال بھی ہیں اس چیپٹر میں. اگلا شارٹ کوسچن ہے ہی کون نہیں، اس کے بعد لانگ سوال شروع ہو رہے ہیں، مگر لانگ سوال کے لیے اگلی ویڈیو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کو بھی کلوز کر دیتے ہیں. تو پھر جناب ملاقات ہے تھوڑی دیر کے بعد. جب تک کے لیے اپنی چائے بھی ختم کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد.